ऑफिशियल कमिटमेंट हो या कोई फैमिली कमिटमेंट हो और वो काम आज करना है और आप कहते हैं कि कल करूंगा, अभी मूड नहीं है, कहते हैं कि कल से करूंगा। ये जो आदत हमारी बन जाती है, हम इससे बाहर निकल सकते हैं कैसे? इसके लिए मैं आपको आखिर तक जब हम पहुंचेंगे तो इंशाल्लाह टेक्निक बताऊंगा, और अगर आप उस टेक्निक को अंडरस्टैंड कर लेते हैं और उसको फिर आप अपने एक्शन ले लेते हैं समझकर, तो इंशाल्लाह फिर ये टेक्निक आपकी लाइफ के जो मोड है उसको चेंज कर देगी। आप किसी काम को कल पर नहीं टालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अक्सर ऐसा होता है कि हमें कोई प्रोजेक्ट मिला, उसकी एक डेडलाइन है कि किसी स्पेसिफिक टाइम तक वो प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, तो हम बजाय उस पर काम करने के दूसरी चीज़ों पर तवज्जो देते हैं और डेडलाइन करीब आ जाती है तो आखिर वक्त में उस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। और ऐसा भी होता है कि कोई काम करना है, चाहे वो कोई ऑफिशियल कमिटमेंट हो या कोई फैमिली कमिटमेंट हो, और वो काम आज करना है, वो काम आज करना है और आप कहते हैं कि कल करूँगा, अभी मूड नहीं है, बाद में करूँगा, कल करूँगा, या कहते हैं कि कल से करूँगा, ठीक है ना। अब हुआ क्या है कि जब आपने कहा कि ये काम कल करूँगा, तो आपने अपने माइंड को ये मैसेज दे दिया कि ये काम आज नहीं करना, कल करना है, ठीक है। माइंड को मैसेज दे दिया आपने, और ये कल ये जो वर्ड है कल, ये वर्ड आपके माइंड की मेमोरी में सेव हो जाता है। आप आज के लिए तो जान छुड़ा लेते हैं, लेकिन जब माइंड को मैसेज देते हैं कि ये काम कल करना है, अब माइंड ने तो वो परसीव कर लिया और सबकॉन्शियस माइंड में कल का दिन सेव हो गया। अब कल यानी अगला दिन आया, ठीक है ना। आज तो कह दिया कि कल करना है, अब अगला दिन आ गया, कल आ गया। आपने उस काम के बारे में सोचा, क्योंकि कल छोड़ दिया था ना, तो अब वो सेव है माइंड में, तो आपने उस काम के बारे में सोचा। आपने जब उस काम के बारे में सोचा तो आपके सबकॉन्शियस माइंड ने आपको क्या रिस्पॉन्स दिया या क्या रिस्पॉन्स देगा, जो उसमें सेव्ड होगा। और उसमें क्या सेव है? कल, यानी ये काम कल करना है। और फिर क्या होता है, उस काम को फिर कल पर टाल देते हैं। ये टाल मटोल की प्रैक्टिस हमारी आदत बन जाती है। होता है, ऐसा नहीं होता। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि हम पहले भी इस तरह की बातें डिस्कस कर चुके हैं कि हम जो कुछ अपने माइंड को मैसेज देते हैं तो फिर उसकी प्रैक्टिस भी रखते हैं, तो हमारे माइंड में एक न्यूरल पाथवे बन जाता है, ठीक है, एक रास्ता बन जाता है, एक फ्लो बन जाता है, और वही चीज़ जब भी आप सोचते हैं तो फिर वही चीज़ आपके उस पाथवे से आपको रिस्पॉन्स करती है, जिसकी वजह से फिर क्या होता है कि ये जो कल पर टाल देने की आदत है और माइंड में ये जगह बना ली इस बात ने, तो उससे क्या होता है कि ये आदत हमें फिर क्या करती है, हमें कंफर्ट जोन में ले जाती है। किसी काम को टाल देना ये बड़ा कंफर्टेबल फील होता है, कंफर्ट जोन फील होता है कि टाल दिया, अब वो काम नहीं करना, इजी, रिलैक्स, एंजॉय, है ना, मजे करो, मौज करो, शुगल करो। ये जो टाल मटोल की आदत है, इस टाल मटोल की आदत को ही प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं, और यही हमारा आज का टॉपिक है। इसे उर्दू में ताखीर या ताखीरियत भी कहते हैं, या फिर हम कहते हैं ना इल्तवा, मुलतवी करना, डिले करना, और सुस्त रवि भी कहते हैं इसको, सुस्ती, काहली, ठीक है। यानी क्या मतलब है, इन सारे वर्ड्स का जो मेन सेंटर पॉइंट है वो क्या है कि ये काम कल करूंगा या बाद में करूंगा, कल से करूंगा। ये जो आदत हमारी बन जाती है, हम इससे बाहर निकल सकते हैं कैसे? इसके लिए मैं आपको आखिर तक जब हम पहुंचेंगे तो इंशाल्लाह एक टेक्निक बताऊंगा, और अगर आप उस टेक्निक को अंडरस्टैंड कर लेते हैं और उसको फिर आप अपने एक्शन ले लेते हैं समझकर,
تو انشاءاللہ پھر یہ ٹیکنیک آپ کی لائف کے جو موڈ ہے اس کو چینج کر دے گی. ٹھیک ہے, آپ کی لائف اس موڈ میں آ جائے گی کہ آپ کسی کام کو کل پر نہیں ٹالیں گے بلکہ آج ہی سے شروع کر دیں گے انشاءاللہ. آپ جانتے ہیں کہ مائنڈ کے لیے, ابھی ہم نے ڈسکس بھی کیا کہ مائنڈ کے لیے کل یا یہ جو ٹمورو یہ کبھی نہیں آتا. کیوں نہیں آتا؟ کیونکہ آپ نے اپنے مائنڈ کو کہا ہوا ہے کہ کل سے کروں گا, اور جب نیکسٹ ڈے آتا ہے, دوسرا دن آتا ہے, تو وہ جو آج ہوتا ہے, وہ جو نیکسٹ ڈے جو آج ہوتا ہے, اس کے لیے جب آپ کام کرنے کے پلاننگ کرتے ہیں یا اپنے آپ کو میسج دیتے ہیں تو پھر رسپانس کیا آتا ہے؟ کل. تو یہ جو مائنڈ ہے اس کے اندر آج نہیں ہوتا, کل ہوتا ہے. اسی وجہ سے پھر رسپانس آتا ہے کیا؟ کل. تو ہم اپنے مائنڈ کی پروگرامنگ یہ جو کل کے لیے ہوتی ہے یا ہم نے کل کے لیے کی بھی ہوتی ہے, تو ہمیں سب سے پہلے اس کو سمجھنا ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے, اور پھر اس کے بعد پروکریسٹینیشن کا جو سلوشن ہے اس کو بھی انشاءاللہ سمجھیں گے. پہلے یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا نقصان کیا ہے. اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ ٹائم کلر ہے, کلر آف ٹائم ہے. وقت کو یہ ڈیمیج کرتا ہے, جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ لائف میں فیلئر کا سامنا کرنا پڑتا ہے, پرفارمنس پہ بھی افیکٹ کرتا ہے, یہ ریلیشنز خراب ہوتے ہیں اس کی وجہ سے, اس ٹال مٹول, اس پروکریسٹینیشن کی وجہ سے. اور پھر اگر اس کی عادت پڑ جائے تو یہ جو عادت ہے, یہ فیلئر, یہ زندگی کا پھر حصہ بن جاتا ہے. یہ بات مطلب ایک کہی جاتی ہے یہ بات, اور یہ حقیقت بھی ہے کہ اگر آپ نے فیلئر سے دوستی کر لی تو یہ ساری زندگی ساتھ نہیں چھوڑتا. یہ بڑا وفادار ہوتا ہے, ساری زندگی ساتھ نہیں چھوڑتا ہے فیلئر. تو بہرحال اس سے پیچھا چھڑانا ہے تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ پروکریسٹینیشن سے جان چھڑانی لازمی ہے. اب ہم سب کے اندر کچھ انرجیز ہیں, کچھ پاور ہے, کچھ پوٹینشل ہے. ایک انارمس پوٹینشل ہے, یا اس کو کہیں کہ ایک پاورفل انرجی ہے, جس کے ذریعے ہم کوئک ڈیسیجنز لے کر اپنی لائف میں بہت کچھ چینج کر سکتے ہیں. اس میں سب سے امپورٹنٹ انرجی جو ہے نا ہمارے اندر, جو پہلے سے انسٹالڈ ہے ہمارے اندر, اور لیونگ تھنگس جتنی بھی ہیں آلموسٹ سب میں, وہ جو پوٹینشل ہے, تھاٹ کی ابھی بات نہیں کر رہے, ایک پاورفل انرجی یا پوٹینشل ہے. وہ کیا ہے؟ پاور آف ایکشن. ہم کسی بھی ٹارگیٹ یا گول کا رزلٹ چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ ایکشن ضروری ہے. جب ہم ٹاسک کو ڈیلے کرتے ہیں تو ہماری انرجی وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے, جو انرجی ہے نا وہ وقت کے ساتھ ساتھ ضائع ہو جاتی ہے. مائنڈ کی پروگرامنگ کیسی ہوتی ہے کہ کچھ باتیں ہوتی ہیں جو ہمارے تھاٹ پروسیس کو چینج کر دیتی ہیں. تو اس کے لیے ایک چھوٹی سی اسٹوری ہے, مینڈک کی مثال, شاید آپ نے سنی ہو. میں نے بھی ایک مرتبہ ایک سیشن میں یہ میں نے بتائی تھی یہ مثال. تو مینڈک کی ایگزامپل کیا ہے کہ پانی سے بھرے ایک برتن میں ایک زندہ مینڈک کو ڈالیں, زندہ مینڈک کو, اور پانی کو بوائل کرنا شروع کر دیں, گرم کرنا شروع کر دیں. جیسے ہی پانی کا ٹیمپریچر بڑھے گا تو مینڈک کی نیچر ہوتی ہے کہ مینڈک بھی اپنی باڈی کا جو ٹیمپریچر ہے وہ پانی کے مطابق ایڈجسٹ کر لے گا, پانی کے ٹیمپریچر کے مطابق اپنی باڈی کا ٹیمپریچر ایڈجسٹ کرتا ہے یا کر لے گا, اور اس وقت تک کرتا رہے گا کہ جب تک پانی کا جو درجہ حرارت ہے وہ بوائلنگ پوائنٹ تک نہیں پہنچ جاتا. ہلکا ہلکا گرم ہونا شروع ہوا اور اس میں خول آنا شروع ہوا, بوائلنگ پوائنٹ تک جب تک نہیں پہنچتا تب تک وہ اپنی باڈی کے ٹیمپریچر کو ایڈجسٹ کرتا رہتا ہے یا کرتا رہے گا. اچھا, جیسے ہی پانی کا ٹیمپریچر جو ہے نا وہ بوائلنگ پوائنٹ تک پہنچتا ہے, پھر مینڈک کیا کرتا ہے یا کیا کرے گا؟ مینڈک اپنی باڈی کا ٹیمپریچر پانی کے ٹیمپریچر کے مطابق کرنے کی یا ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرے گا, مگر وہ نہیں کر پائے گا, اور برتن سے باہر نکلنے کی کوشش کرے گا, وہ بھی نہیں نکل پائے گا.